نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جامع ترمذی کی روایت ہے، انسان کے قدم اللہ تعالیٰ کے سامنے جم جائیں گے اور تب تک نہیں ہٹیں گے جب تک کہ وہ پانچ سوالات کے جواب نہ دے دے۔ اور ایک روایت میں کنٹینٹ سیم ہے لیکن الفاظ یہ، چار سوالات کے جواب نہ دے دے۔ وہ چار اور پانچ سیم ہے، یاد رکھیے، بس ایک میں سوال کی کمی کیوں ہے وہ آپ کے دہرا دیتا ہوں۔ پہلا جو سوال اسے پوچھا جائیں گا، یاد رکھیے، زندگی کہاں لگائی، فرسٹ کوشچن، زندگی کہاں لگائی۔ سیکنڈ کوشچن، جوانی کہاں لگائی، سیکنڈ کوشچن، علم کتنا حاصل کیا اور کتنا عمل کیا، مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا، پانچ سوال ہیں۔ اور ایک حدیث کے اندر وہ لاسٹ جو کوشچن ہے اس کو دو کے جگہ ایک ہی بتایا گیا ہے، زندگی کہاں لگائی، جوانی کہاں لگائی، علم کتنا حاصل کر عمل کیا، اور آخری ہے مال کہاں سے کمایا کہاں خرچ کیا۔ تو فور والی روایت ہے، فائیو کنٹینٹ، لیکن دونوں کا سیم ہے۔ اگر وہ چار والی روایت کو آپ لے لیں تو اگر اس کو ایک کوشچن پیپر سمجھ لے، یہ سوالات کو چار کوشچن ہے، تو گویا 50% آف دا کوشچن پیپر صرف وقت کے اوپر آنے والا ہے۔ پہلا زندگی کہاں لگائی، وقت، جوانی کہاں لگائی، زندگی کا پرائم وقت، تو 50% صرف کوشچن صرف وقت پر ہونے والے ہیں، جس میں سے ایک پورا کوشچن ہے یاد ہے کہ ڈیڈیکیٹڈ جوانی کہاں لگائی۔ حالانکہ زندگی کہاں لگائی میں جوانی شامل تھا، انکلوڈیڈ تھا، جوانی ایک پرائم ہے ایک انسان کا، اس کے بارے میں اللہ رب العزت الگ سے ایک کوشچن پوچھنے والا ہے، تو گویا یہ بہت زیادہ سیریس میٹر ہے، یاد رکھیں۔ اسی لیے ان والدین کو جو اپنے بچوں کو جوان ہونے سے پہلے ان کی تربیت نہیں کرتے، ان کو جوانی کی اہمیت نہیں سکھاتے، میں کہتا ہوں اس کو یہ کرمنل نیگلیجنس ہے، ایک ایسی بھول اور چوک ہے جس پر سزا ملنی چاہیے۔ نیگلیجنس کے ٹائپس ہوتے، یاد رکھیں، قانون کی زبان میں ایک ایسا نیگلیجنس ہوتا ہے جس سے کسی کی جان جا سکتی ہے، اس کو بولتے ہیں کرمنل نیگلیجنس۔ کسی ڈرائیور نے گاڑی لے گیا، بچے کتنے اترے چیک نہیں کیا، گاڑی بند کیا، گاڑی کو پیک کیا اور چلا گیا، ایک بچہ اندر رہ گیا، تو یہ عام نیگلیجنس نہیں، اس کو بولتے کرمنل نیگلیجنس، اس کی جان جا سکتی ہے اس بچے کی، سمجھ رہے آپ بات۔ تو لہٰذا یہ والدین کرمنل نیگلیجنس کرتے ہیں جو اپنے بچوں کو جوان ہونے سے پہلے جوانی کی اہمیت نہیں سکھاتے ہیں، اور یہ بہت کامن ہے ہمارے پاس۔ نوجوانوں کو تربیت بھی دی جا رہی تو کس طرح سے دی جاتی ہے، میں بولنا نہیں چاہتا اس لیے کہ ابھی ٹاپک نوجوانوں کے لیے نہیں، پیرنٹس کے لیے نہیں ہے۔ زیادہ زیادہ ہماری تربیت ہے تو کیا ہے معلوم آپ کو، جب تک جوان نہیں ہوا چپل جوتوں سے مارو، تھوڑا جوان ہو گیا تو دھمکیاں دے دے کر مارو، ٹانگ توڑ دوں گا، ہاتھ توڑ دوں گا، پیر توڑ دوں گا، ماروں گا اگر نہیں گیا تو، فلاں کر دوں گا، یہ ہے۔ اور اس کے بعد تھوڑا اور بڑا ہو گیا تو کنٹینیو صرف کوشچننگ ہے، تربیت کا یہی پارٹ مرحلے سے ہم گزرتے ہیں، کوشچننگ، یہ کیا کیا، وہ کیا کیا، آدمی بھی تھک جاتا ہے، بس یہ سوال ہو رہا ہے۔ میں نوجوانوں کو ہی نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ بیزار ہو جائیے ان کے سوالات سے، لیکن میں بڑوں کو تاکید کر رہا ہوں، سوچو اس کے بارے میں۔ صرف یہ تربیت نہیں ہوتی اتنی کہ مارو، دھمکی دو اور اس کے سوال کرو، یہ تربیت نہیں، تربیت ایک الگ ہی بہت نازک حساس مسئلہ، میرے کئی لیکچرز تربیت اولاد کی کیسے کریں، اسپیشلی جو ریسنٹ ٹائمس میں نے دیے، بہت لیٹسٹ چیزوں کو اس میں کوشش کی کہ انکارپوریٹ کروں اور باتیں رکھوں آپ کے سامنے۔ بہرحال السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں، اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سبسکرائب حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔